हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल शाही मेट्स। आई एम डॉक्टर शाहीना और आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट वुमेन्स हेल्थ इशू लिकोरिया के बारे में। इसके लिए हमारे साथ जुड़े हैं हकीम मोहम्मद शाहरुख, जो हमें डिटेल में समझाएंगे इसके कॉजेज़, सिम्टम्स और नेचुरल ट्रीटमेंट के बारे में। अगर हमारी मर्ज़ की तशख़ीस की नॉलेज अच्छी होगी तो हम बिल्कुल मामूली सी, आसान सी, कम सी अदविया में भी उसका इलाज कर सकते हैं। अब जैसे मसलन रहा लिकोरिया, तो ये क्या होता है? ये फीमेल जेनाइटल इन्फेक्शंस होते हैं, ठीक? अगर वजाइना में इन्फेक्शन होगा तो वहाँ पर पस होगा, फिर उसका डिस्चार्ज होगा, तो वही डिस्चार्ज हमको दिखता है, ठीक? तो ये इन्फेक्शन होता है, तो इन्फेक्शन है तो किसी पैथोजन की वजह से है। पैथोजन वो बैक्टीरिया भी हो सकता है, इसके अलावा फंगाई भी हो सकती है, और भी दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो सकते हैं, ठीक? तो ज़्यादातर देखने को मिलता है बैक्टीरिया, ठीक? तो अब हमें ये समझना चाहिए कि इस वजाइना की माइक्रोफ्लोरा में इन्फेक्शन होता क्यों है, ठीक? तो वजाइना में ऑलरेडी एक बैरियर होता है, केमिकल बैरियर, जो इन्फेक्शन नहीं होने देता है। वो होता है उसका एक स्पेसिफिक पीएच रेंज, और वो होती है, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, वो होती है 4.5 से लेकर के 5.5 तक के बीच में। तो जो ये पीएच की रेंज है, ये पीएच की रेंज वेजाइना के उसके माइक्रोफ्लोरा में मेंटेन रहती है, और यही उसको इन्फेक्शन से बचाती है, महफूज रखती है। अगर पीएच 4.5 से कम होगा तो भी इन्फेक्शन होगा, 5.5 से ऊपर होगा तो भी इन्फेक्शन होगा। तो इस पीएच को कौन मेंटेन करता है? इस पीएच को मेंटेन करता है लैक्टोबैसिलाई, दही वाला बैक्टीरिया। तो उस बैक्टीरिया की एक खास तादाद कॉलोनी मौजूद होती है जो लैक्टिक एसिड बनाती है, और उसी की वजह से वहाँ पर एक स्पेसिफिक पीएच रेंज मेंटेन रहती है, ठीक? और ये बैक्टीरिया की तादाद और उससे बनने वाला लैक्टिक एसिड, उसकी मिकदार किस पे डिपेंड करती है? उसकी मिकदार डिपेंड करती है एस्ट्रोजन पे। तो ये समझ में आता है कि एस्ट्रोजन की वजह से पीएच घटता बढ़ता है, और पीएच घटने बढ़ने की वजह से इन्फेक्शंस हो जाते हैं। तो मतलब एस्ट्रोजन के घटने बढ़ने की वजह से ही इन्फेक्शंस हो जाते हैं, फिर डिस्चार्ज होता है, जिसको हम लोग आम ज़ुबान में लिकोरिया कह देते हैं, ठीक? तो इसके बीच में क्या कनेक्शन है? एस्ट्रोजन लैक्टोबैसिलस जो बैक्टीरिया होता है उसको खुराक देता है, तो जितनी उसको खुराक मिलेगी उतना वो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया बनाएगा, नहीं, उतना वो बैक्टीरिया लैक्टिक एसिड बनाएगा। जितना ज़्यादा लैक्टिक एसिड रहेगा उतना पीएच कम रहेगा, ठीक? तो अगर मिसाल के तौर पर किसी वजह से अगर एस्ट्रोजन ज़्यादा हो गया तो लैक्टोबैसिलाई जो बैक्टीरियम है उसको खुराक ज़्यादा मिलेगी, तो वो लैक्टिक एसिड ज़्यादा बनाएगा, तो पीएच कम हो जाएगा। अगर ये पीएच कम हुआ तो फिर उस वजाइना के माइक्रोफ्लोरा में फंगस बहुत जल्दी से कॉलोनाइज कर सकता है, अपनी कॉलोनी बना सकता है, तो उस टाइम पर फंगल इन्फेक्शन होगा, ठीक? अब अगर एस्ट्रोजन कम है तो लैक्टोबैसिलस को खुराक कम मिलेगी, तो वो लैक्टिक एसिड कम बनाएगा, तो पीएच बढ़ जाएगा। अगर बढ़ते बढ़ते ये पीएच 5.5 से ऊपर चला गया, ऊपर ऊपर बढ़ गया, तो वहाँ पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाएगा, ठीक? तो सबसे पहले तो हमें ये समझ में आ गया कि ये असल में इन्फेक्शन है, और ये इन्फेक्शन असल में है एस्ट्रोजन की कमी या फिर ज़्यादती से। फिर हमें ये देखना है कि ये इन्फेक्शन है कौन सा, या तो ये फंगल होगा या फिर बैक्टीरियल होगा। फंगल वाले में इचिंग बहुत होती है, खारिश होती है, खारिश इतनी होती है कि खारिश करते करते स्क्रैच हो जाते हैं, और स्क्रैच करते करते फिर यूटीआई भी हो जाता है, और यूरिनेशन के दौरान भी बहुत तकलीफ होती है। इसके बरक्स जो बैक्टीरियल होता है उसमें खारिश नहीं होती है, ठीक? और बैक्टीरियल तब होता है जब एस्ट्रोजन कम हो, और तो जब एस्ट्रोजन कम होता है तब कैल्शियम भी कम हो जाता है। कैल्शियम कम होने से हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं। इसीलिए लड़कियां शिकायत करती हैं कि कमर कट रही है, कमर में दर्द हो रहा है, पूरी पूरी बॉडी में दर्द हो रहा है, बदन में दर्द हो रहा है, घुटनों में दर्द हो रहा है, बदन पूरा टूट रहा है, बदन पूरा सूख रहा है, दुबले होते जा रहे हैं, क्योंकि उनके एस्ट्रोजन कम होता है, ठीक? इसके बरक्स फंगल वाले में ये सारी शिकायतें नहीं मिलती हैं, बस खारिश की शिकायत मिलती है, ठीक? तो अगर हमारे पास बैक्टीरियल आ गया तो हमको ये समझ में आ गया कि उसका एस्ट्रोजन कम है। अब एस्ट्रोजन कम है तो हमें एस्ट्रोजन बढ़ाना है। अब एस्ट्रोजन क्यों कम है वो हमें देखना है। एस्ट्रोजन बहुत वजह से कम हो सकता है। एस्ट्रोजन बनता है ओवरी से, और कुछ मिकदार में बनता है एड्रिनल ग्लैंड से। ज़्यादातर ओवरी से ही बनता है। ओवरी से तब बनता है जब ओवरी को एलएच मिले, ठीक? और ओवरी को रॉ मटेरियल मिले लीवर से, ठीक?
گردے سے بھی. تو جب لیور گردہ کمزور ہوتا ہے یا اگر ایلچ کم ہوتا ہے, دماغ کمزور ہوتا ہے, یا اگر را مٹیریل کم مل رہا ہوتا ہے, فیٹ وغیرہ کم مل رہا ہوتا ہے, تو اسٹروجن کم ہوتا ہے. تو ہمیں پھر یہ دیکھنا ہے کس وجہ سے اسٹروجن کم ہے. یا تو مسئلہ دماغ میں ہے, یا جگر میں ہے, یا گردے میں ہے, یا اووری میں ہی ہے. عام طور پہ اس میں اووری کو طاقت دینے کی دوائیاں دے دیتے ہیں, جیسے لبوب صغیر, لبوب کبیر, لبوب بارد, یا پھر جو صفوف ہوتے ہیں جیسے شتاولیادی چورن, گوکشرادی چورن, اس طرح کے جو چورن ہوتے ہیں, ودالیادی چورن. یہ اگر جگر کمزور ہوگا تو پھر لڑکی دبلی پتلی ہوگی, سوکھی ہوئی ہوگی, اور اس کو بھوک کم لگتی ہوگی. گردے کمزور ہوں گے تو پھر کیلشیم وٹامن ڈی اور کم ہوگا, تو پھر ہڈیوں میں درد اور زیادہ ہوتا ہوگا, یو ٹی آئی وغیرہ اور شدید ہوتا ہوگا. دماغ کمزور ہوگا تو پھر یادداشت ہے, انٹیلیجنس ہے, سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہے, نیند ہے, یہ سب میں پریشانی ہوگی. ٹھیک, یہ تو اس طرح سے دیکھ لو کس میں دقت ہے, تو دماغ میں, جگر میں, گردے میں, یا اووری میں. تو اووری کی دوائی دے سکتے ہیں, اس کے علاوہ جگر گردے دماغ جہاں پہ دقت ملی اس کی دوائی دے سکتے ہیں اسٹروجن بڑھانے کے لیے. اگر خوراک بہت کم ہوتی ہے, خوراک میں فیٹ بہت کم ہوتا ہے, تو بھی اسٹروجن کم ہو جاتا ہے. اگر اسٹریس ہوتا ہے, کورٹیسول بہت زیادہ ہوتا ہے, تو باڈی ریپروڈکٹیو موڈ سے سوئچ ہو کر کے سروائول موڈ میں شفٹ ہو جاتی ہے. تو وہاں پر اوپر سے ہی جی این آر ایچ ہی نہیں ریلیز ہوتا, تو ایف ایس ایچ ایل ایچ نہیں ریلیز ہوتا, پھر اسٹروجن نہیں بنتا ہے. تو یہ بھی دیکھنا ہے کہ اتنا زیادہ اسٹریس کا یا پھر ٹراما کا فیکٹر ہے کہ نہیں. اور ساتھ میں ہمیں وہ دینے ہیں جو اینٹی بایوٹک پراپرٹی رکھتے ہیں. اس میں ہم دے سکتے ہیں جیسے کہ اگر اس کے خون میں سردی ہو. خون میں سردی کیسے پتہ چلے گا؟ اگر وہ گرم خشک چیزیں لے لیں, یا پھر گرم تر, جیسے بادام ہے, مرچا مسالہ والی چیزیں ہیں, تلا بنا ہے, اگر اس سے اس کو خون میں کوئی دقت نہیں ہوتی, جیسے اس سے اس کو اسکن پر دانے, ریشز وغیرہ نہیں ہوتے ہیں بادام وادام کھانے سے, تو اس کے خون میں سردی ہے, تو ہم اس کو خون کی گرم دوائیاں دے سکتے ہیں, جیسے نیم گھنوٹی, اور مہا مرتنجے رس, اور سمبھو گگل, اس طرح کی مصفیات دے سکتے ہیں. ہردرا کھنڈ, ہلدی کے مرکبات, ماجو نشبہ, یہ سب اینٹی بایوٹک کی طرح کام کرتے ہیں. اور اس کے ساتھ اسٹروجن بڑھانے کے لیے دے سکتے ہیں, جیسے کہ لبوب کبیر دے سکتے ہیں, اور لبوب صغیر بھی دے سکتے ہیں. اس کے برعکس اگر اس کے خون میں حدت ملتی, گرمی ملتی, مطلب مسالے جات یا بادام وغیرہ کھانے سے ریشز, دانے وانے ہونے لگتے ہیں, تو سرد مصفیات دیجیے, جیسے کرس سجاک, اور زیادہ تر کو سرد ہی دینا پڑتا ہے, کیونکہ زیادہ تر جو پیشنٹ ہیں یہاں کے, تو ان کے خون میں گرمی ہی ہے, تو ان کو سرد مصفیات دیتے ہیں, جیسے کرس سجاک, چندر کلا رس, چندنادی وٹی. چندنادی وٹی کو اوائڈ کرتے ہیں کیونکہ اس سے نسیں سست ہو جاتی ہیں, تو پیرسٹالسس بہت کمزور ہو سکتی ہے. چندر کلا رس سے یہ نہیں ہوتا کیونکہ اس میں چندن کے ساتھ ساتھ لونگ وغیرہ بھی مقویات اعصاب ملائے گئے ہیں اس سائڈ افیکٹ کو دور کرنے کے لیے. اور پرتاپ لنکیشور رس, اور کچھ کہروبا, حبیرہ سوت, اس کے ساتھ میں اسٹروجن بڑھانے کے لیے لبوب بارد, شتاوری کلپ, شتاولیادی چورن, پشپ دھنوا رس وغیرہ. اس کے برعکس اگر فنگل ہے, تو فنگل میں اسٹروجن زیادہ ہے, تو ہمیں دیکھنا ہے اسٹروجن کیوں زیادہ ہے. اسٹروجن بہت وجوہات سے زیادہ ہو سکتا ہے. اگر اڈرینل سے اسٹروجن زیادہ بنے گا تو بھی زیادہ ہوگا. اگر اووری سے اسٹروجن بنے گا اتنا ہی, لیکن نکل نہیں پائے گا جگر گردے کی کمزوری کی وجہ سے, تو بھی اسٹروجن زیادہ ہوگا. کیونکہ اسٹروجن یا ٹیسٹوسٹیرون یا کوئی بھی ہارمون کو جگر گردے ہی کلیئر آؤٹ کرتے ہیں, تو اگر جگر گردے کمزور ہوں گے تو اسٹروجن نہیں نکلے گا. تو ہمیں دیکھنا ہے اس کے اندر اسٹروجن کہاں سے زیادہ ہے, یا تو اڈرینل سے زیادہ ہوگا, یا پھر اووری سے زیادہ ہوگا. اڈرینل سے زیادہ ہوگا تو اس کا کورٹیسول یا تو کم ہوگا یا پھر زیادہ ہوگا. کورٹیسول کم ہونے پہ اسٹروجن کیسے زیادہ ہوگا؟ کورٹیسول کم ہوتا ہے تو ایچ پی ایکسس کے تھرو پچیٹری کو پازیٹیو فیڈ بیک جاتا ہے, تو وہ اے سی ٹی ایچ زیادہ ریلیز کرتا ہے. اس زیادہ اے سی ٹی ایچ کے انفلوئنس میں ایڈرینل زیادہ دوسرے ہارمونس سیکریٹ کرنے لگتا ہے, جیسے اسٹرون ایون, تو اس سے اسٹروجن زیادہ ہو جاتا ہے. اس کے برعکس اگر اڈرینل میں ٹیومر ہے, ہائپرٹرافی ہے, تو اڈرینل میں اسٹون بنانے والی سیلز بھی اپنی تعداد میں نمبر میں بڑھ سکتی ہیں. تو اگر اسٹون بنانے والی سیلس ہی بڑھ جائیں گی تعداد میں, تو وہ اسٹون زیادہ بنائیں گی, تو بھی ہوگا. پھر اس میں وہ اور ہارمونس جو ہے کورٹیسول, اس کو بھی زیادہ بناتی ہیں, تو پھر کورٹیسول زیادہ بھی دیکھنے کو ملتا ہے. تو کورٹیسول اگر کم دیکھنے کو ملتا ہے اس میں بھی اسٹون زیادہ ہو سکتا ہے, زیادہ دیکھنے کو ملتا ہے اس میں بھی اسٹون زیادہ ہو سکتا ہے. کورٹیسول کم ہوگا تو پھر انفیکشن انفارمیشن بہت جلدی ہوتے ہیں گے, جیسے نزلہ, کھانسی, سردی, زکام, بخار, اشعال, ڈائریا وغیرہ. اگر کورٹیسول زیادہ ہوگا تو پھر
سکون نہیں آتا ہوگا، چین نہیں آتا ہوگا، ہمیشہ بالکل اسٹریس میں، بالکل فائٹ اور فلائٹ میں، اور نیند نہ آنا، سکون نہ ملنا، قرار نہ ملنا، چین نہ ملنا، یہ سب اگر یہ ساری چیزیں نہیں ہوں گی تو یہ جو اسٹروجن ہے تو یہ اووری والا ہے۔ اووری والا کیوں زیادہ ہو گیا؟ کیونکہ جگر گردے کی کمزوری کی وجہ سے نکل نہیں پا رہا ہے۔ جگر کی وجہ سے تب نہیں نکل پائے گا جب جگر کمزور ہو، جگر کمزور ہوگا تو پھر سوکھی ہوئی ہوگی، بھوک نہیں لگتی ہوگی، دبلی پتلی ہوگی، کھانا نہیں لگتا ہوگا۔ گردے کی وجہ سے ہوگا تو پھر وٹامن ڈی، کیلشیم اور زیادہ کم ہوگا تو پھر کمر میں درد، گھٹنوں میں درد ہوتا ہوگا۔ تو اس طرح سے دیکھ لو، جو ہو اس کی اب دوا دے دو۔ اب اس میں اینٹی فنگل میں سرد خشک مصفیاتی کام کرتی ہیں، جیسے کہ چندرکلا رس، چندن آدی وٹی، پرتاپ لنکیشور رس، سوجاک وغیرہ وغیرہ۔ اس کے ساتھ ہم اپنی بھی دوائی بنا سکتے ہیں، جیسے جس میں گل منڈی ہو، اور گورکھ منڈی ہو، برگے ہنا ہو، سرپنکھا ہو، سندل ہو، پروال پشٹی ہو، مکتا پشٹی ہو، یہ سب۔